10 मई 2023 को किया था और आज जो है वो 30 जनवरी 2024 है। यानी इतनी लंबी छुट्टी के बाद दोबारा आपसे बात हो रही है। तब मैंने आपसे अर्ज किया था अपने आखिरी वीलॉग में कि जब आप इस वीलॉग को सुन रहे होंगे तो मैं पकड़ा जा चुका होऊंगा और मेरे लिए आप दुआ कीजिएगा। आप सबकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। मुझे बहुत सारी बातें आपके साथ करनी है, बहुत सारी चीजें आपके साथ शेयर करनी है। कुछ चीजें शायद मैं कर पाऊं, कुछ चीजें मैं वक्त आने पे शेयर करूंगा और सही फोरम पे शेयर करूंगा, लेकिन आगे बढ़ना चाहिए और हमें अभी इस वक्त जरूरत है अपडेट करने की। मैं आप सबसे माजरत चाहता हूं कि बड़ी लंबी छुट्टी थी, बहुत सारा काम मैं नहीं कर पाया। स्पेशली मुझे अफसोस रहेगा कि जो कुछ फलस्तीन में हुआ, गजा में, उसको मैं रिपोर्ट नहीं कर पाया। मैंने और दोस्तों को भी कहा, उसका मुझे बहुत दुख है और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं रिपोर्ट करूंगा। और उसके अलावा पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी चीजें इस बीच में बदल गई, बहुत सारी चीजें तब्दील हो गई और बहुत सारी चीजें पहले से ज्यादा आगे बढ़ गई, बहुत सारी चीजें कुछ पीछे चली गई। लेकिन इन सारी चीजों का अहाता एक वीलॉग में नहीं किया जा सकता। आज की सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट खबर है इमरान खान साहब की सजा। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी, जिनमें एक साबिक वजीर आजम है और एक साबिक वजीर खारजा है, उन दोनों को 10-10 साल की सजा दे दी गई है। और एक्चुअली ये खबर पूरी दुनिया के अखबार में अब छप रही है। मेरे सामने बहुत सारे अखबार खुले हुए हैं। ये इंटरनेशनल मीडिया है, वॉशिंगटन पोस्ट हो, द गार्डियन हो या द टाइम मैगजीन हो, बाकी मैगजीन हो, आलमी जितने जरीदे हैं, अल जजीरा है, वहां पे इसको छपा है, BBC, CNN सबने इसको रिपोर्ट किया है। दुनिया का कोई ऐसा काबिल जिक्र मीडिया नहीं है जिसने इस खबर को ना दिया हो। ये एक बहुत बड़ी खबर है, आलमी सतह पे इसको उठाया गया है। तो आप अंदाजा कर लीजिए कि आलमी सतह की खबर है। इमरान खान को सजा हो जाना ये कोई छोटी बात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब को साइफर के एक केस में सजा दी गई। ये साइफर क्या है, इसका केस कैसे बना, इस केस का ट्रायल कैसे चला, इमरान खान साहब को किन हालात में सजा दी गई, इसके बारे में मैंने बात की है कुछ उन सहाफियों से भी। एक तो मैंने सारी टाइमलाइन इकट्ठी की है, मैं इस पे पहले भी काम करता रहा हूं और मैंने कुछ सहाफियों से बात की है जिनमें एहतशाम अब्बासी साहब और साकिब बशीर साहब का खास तौर पर मैं नाम लेना चाहूंगा। और इनसे जो मैंने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, क्योंकि ये उस हियरिंग में मौजूद थे, ये वो तमाम चीजें सुन रहे थे, ये उन तमाम चीजों का जायजा ले रहे थे और उन तमाम चीजों को रिपोर्ट कर रहे थे। तो जो चीजें मैं आपको बताऊंगा उसमें इन दोनों का खुसूसी तौर पर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। खासतौर पर मैंने कुछ वकला से भी बात की है, कुछ दीगर लोगों से बात की है, तो बहुत सारी चीजें बड़ी क्लैरिटी के साथ मैं आपके सामने रखता हूँ। साइफर एक्चुअली एक ऐसे डॉक्यूमेंट को कहते हैं जो एक कन्वर्सेशन होती है दो मुल्कों के दरमियान और उसको खास किस्म के कोड्स होते हैं जिनके जरिए से इसको लिखा जाता है, साइफर। और इसको डी कोड भी किया जा सकता है। डी कोड कर इसके लिए बाकायदा एक अमला मौजूद होता है वजारत खारजा के अंदर। लगभग दर्जनों की तादाद में इन लोगों की अपॉइंटमेंट्स होती है। ये 16वें ग्रेड या उससे ऊपर के ऑफिसर होते हैं जो इसको डी कोड कर सकते हैं। दो मुल्कों के दरमियान जो बातचीत होती है उसको जब लिखा जाता है तो एक कोड लैंग्वेज है जिसके अंदर लिखा जाता है, वो जो डॉक्यूमेंट है उसको साइफर कहते हैं। इमरान खान साहब के बकौल उनके पास एक साइफर आया था और उनको इसके बारे में पता चला था शाह महमूद कुरैशी साहब के जरिए से, जिसमें अमेरिका ने मुबैना तौर पे इमरान खान साहब के बकौल ये मुतालबा किया था कि इमरान खान साहब की हुकूमत को गिरा दिया जाए। नंबर 1 ये बात की गई थी। नंबर 2 ये बात की गई थी कि जो ताल्लुकात रूस के साथ इमरान खान साहब के बन रहे हैं उस पर एक एतराज था। और नंबर 3 ये था कि अगर इमरान खान की हुकूमत नहीं गिरती एक तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में तो फिर पाकिस्तान को उसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। ये जो चीज है ये इमरान खान साहब ने सामने रखी थी पाकिस्तान के अवाम के। पहली मरतबा साइफर को सामने लाया गया था 27 मार्च 2022 को। इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद पेश की गई थी वो मार्च के दूसरे हफ्ते में पेश की गई थी, यानी 8 मार्च को वो तहरीक अदम एतमाद जो है उसको जमा करवाया गया था। और उसके बाद 10 अप्रैल को इमरान खान साहब को घर भेज दिया गया था, उनकी हुकूमत खत्म हो गई थी। इमरान खान साहब ने ये कहा था कि ये साइफर एक रीजन बना है और मुझे एक साजिश के तहत निकाला गया है। अच्छा, इस साइफर में हुआ क्या क्या? एक तो इमरान खान साहब ने पब्लिकली इसके बारे में बताया पहले। दूसरा, इमरान खान साहब ने इसके ऊपर एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग भी बुलाई और उस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग है उसमें लाजमन पाकिस्तान के अहम इदारों के सरबराहान और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल एलीट है या कैबिनेट के लोग हैं, प्राइम मिनिस्टर समेत, वो सब बैठते हैं। तो उस पर अमेरिका को डिमांड किया गया था, यानी अमेरिका से एहतजाज किया गया था कि हमारे अंदरूनी मामले में ये एक ब्लेटेंट इंटरफेरेंस है, एक मुदाखलत है पाकिस्तान के अंदरूनी मामले में। तो उस पर फिर एक डिमांड किया गया था, यानी पाकिस्तान ने उसके ऊपर एक एहतजाज किया था। पाकिस्तान में भी और वाशिंगटन में भी, दोनों तरफ यह एहतजाज हुआ था। उसके बाद एक हुकूमत और आई, इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हो गई, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई और उन्होंने ये जरूर कहा कि ये साजिश नहीं है। यानी दोबारा जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बैठी तो उन्होंने कहा ये साजिश नहीं है, लेकिन उन्होंने भी इसको अंदरूनी मामले में मुदाखलत करार दिया था। अब कहानी ये बनती है कि इमरान खान साहब के बकौल अमेरिका पाकिस्तान के अंदरूनी मामले में मुदाखलत कर रहा है और इस बात को पीडीएम की जो हुकूमत बनी थी उसने भी आकर सेकंड कर दिया था कि मुदाखलत तो है।
اب عمران خان صاحب کہہ رہے تھے یہ مداخلت ایک سازش ہے، لیکن جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی وہ کہتی ہے سازش نہیں ہے۔ پھر سائفر کے بارے میں عجیب عجیب کہانیاں چلنا شروع ہوئی۔ کچھ لوگوں نے یہ کہا، سیاسی لوگوں نے، کہ یہ تو خالی صفحہ تھا، عمران خان نے لہرا دیا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ سائفر کا وجود ہی نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ایسا کوئی خط آیا ہی نہیں، ایسا کوئی سائفر آیا ہی نہیں۔ یعنی ہر آدمی نے اپنی اپنی زبان بولی، لیکن اب اسی ایک چیز کے اوپر جس کو سارے ڈینائی کر رہے تھے، عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ اب آپ ذرا یہ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب نے اس کے بعد ایک موقف دیا ہے۔ میں عمران خان صاحب کا موقف آپ کو بتاتا ہوں، اور یہ بھی میں آپ کو جو جرنلسٹ وہاں پہ موجود تھے انہوں نے جو انفارمیشن مجھے دی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ 342 کا ایک بیان ہے جو ریکارڈ کروایا آخر میں عمران خان صاحب نے سزا والے دن، یعنی آج کے دن، منگل کے روز۔ تو عمران خان صاحب نے کہا بتانا چاہتا ہوں کہ اصل سازش کیسے ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم آفس کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ملٹری سیکٹری کی ہوتی ہے۔ سائفر میرے آفس میں تھا، پرنسپل سیکٹری اور ملٹری سیکٹری کے پاس کسی بھی دستاویز کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ 3.5 سال کے دوران بطور وزیر اعظم صرف ایک دستاویز غائب ہوئی جو سائفر تھا۔ سائفر کی گمشدگی پر میں نے ملٹری سیکٹری بریگیڈیئر احمد صاحب سے پوچھا اس کی انکوائری کریں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا، عمران خان صاحب نے اس میں سابق آرمی چیف جنرل باجوہ پر الزام بھی لگایا، اور انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ سائفر معاملے سے ڈرے ہوئے تھے، اور بریگیڈیئر احمد میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ انکوائری کی ہے، سائفر کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ 2.30 کروڑ ووٹوں سے منتخب وزیر اعظم کو نکالا گیا۔ اتنے ووٹ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے لیے تھے اور مجھے نکال دیا گیا۔ اس سازش میں عمران خان صاحب کے مقال وہ کہہ رہے ہیں کہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ اور ڈونلڈ لو شامل تھے۔ کوئی بھی وزیر اعظم ہوتا تو اس سازش کے خلاف عوام میں چلا جاتا، میں نے بھی وہی کیا۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ شہباز شریف اور نواز شریف جو ہیں ان کو پھر لایا گیا، ان کی حکومت بنائی گئی، حسین حقانی کو ہائر کیا گیا۔ حسین حقانی نے ہمیشہ امریکہ میں پاکستان کے خلاف لابنگ کی ہے، پاکستان آرمی کے خلاف لابنگ کی ہے، میمو گیٹ سکینڈل میں آصف علی زرداری کو ریسکیو کیا تھا۔ مجھے گرانے کے لیے حسین حقانی نے امریکی حکومت سے لابنگ کی، میری حکومت گرانے کے لیے حسین حقانی کو $35,000 دیے گئے۔ حسین حقانی سے ٹویٹ کروائی گئی کہ عمران خان امریکہ کے خلاف ہے، جبکہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ امریکی حامی ہیں۔ حسین حقانی نے جنرل باجوہ کے کہنے پر میرے خلاف لابنگ کی ہے، یہ عمران خان صاحب نے الزام لگایا۔ اور انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہمارے اتحادیوں کو توڑا گیا، اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے جنرل باجوہ سے رابطہ کیا اور ان کو آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا ایسا کوئی منصوبہ نہیں ہے، اور میں نے ان کو یہ آگاہ کیا کہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ یعنی عمران خان صاحب نے اس وقت کیونکہ وہ وزیر اعظم تھے تو ان کے بقول وہ رابطے میں تھے۔ پھر اس کے بعد اسد عمر، شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک شامل تھے، ایک کمیٹی بھی بنائی گئی، عمران خان صاحب نے کہا۔ لیکن عمران خان صاحب کے بقول ان کو ایک دھمکی دی گئی کہ 12 سال کے لیے اندر کر دیا جائے گا ان کو، اور یہ دھمکی ان کے بقول، اور شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ وہاں پہ اس ٹرائل کے دوران کلیم کیا کہ یہ دھمکی جو ہے، اور یہ رپورٹ بھی ہوئی ہے، سوشل میڈیا پہ بھی رپورٹ ہوئی ہے، اور مجھے کیونکہ جرنلسٹ ہیں، کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں تو میں آپ کو یہ بات سنا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کہ جنرل باجوہ نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اپنی سمت درست کرو ورنہ 12 سال کے لیے اندر چلے جاؤ گے۔ اچھا، اس کے بعد جی وہ کہہ رہے ہیں کہ روس کے دورے سے قبل میری جنرل صاحب سے بات ہوئی تھی، یہ دورہ بہت اہمیت کا حامل تھا۔ جنرل صاحب نے مجھے یقین دلایا کہ روس سے دورے سے متعلق تمام کمانڈر سے بات ہوئی ہے۔ 3 دن بعد جب روس سے واپس آیا تو شاہ محمود قریشی نے مجھے سائفر کے پیغام سے آگاہ کر دیا۔ میرے لیے حیران کن بات تھی۔ اچھا، اب یہ ساری وہی چیز ہے جو عمران خان صاحب پہلے بتاتے رہے ہیں۔ اب آ جائیں آپ اس بات کے اوپر کہ 22 اور 23 مارچ کو اسلام آباد میں OIC کانفرنس تھی۔ OIC کانفرنس ختم ہونے پر میں نے عوام کو سائفر کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کیا، اور اب بات وہیں آ جاتی ہے جہاں پہ عمران خان صاحب نے پبلک کو پبلکلی بتایا کہ ایک دھمکی آئی ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب نے ملک کا نام نہیں لیا تھا، انہوں نے کہا تھا ایک دھمکی آئی ہے اور میری حکومت گرانے کے لیے ایک سازش کی جا رہی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کا جو ہے وہ ایک کلیم تھا۔ اچھا، عمران خان صاحب نے کہا کہ میں عوام کے پاس جانا چاہتا ہوں، اس وقت معیشت ڈوب رہی تھی، مہنگائی ریکارڈ 38% پر تھی، گروتھ ریٹ 6.17% سے گر کر منفی میں چلی گئی۔ یہ عمران خان صاحب کی حکومت گرنے کے بعد معیشت کے ساتھ کیا ہوا ہے، اس پہ ہم ایک الگ ویلاگ کریں گے۔ میں آپ کو کمپیریٹیو انالیسس بتاؤں گا جو آپ کو بھی اب پاکستان کا میڈیا انفارچونیٹلی نہیں بتا رہا، بہت سارے اور بکھیڑے ہیں ان میں وہ پھنسے ہوئے ہیں۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب اکانومی کو کہاں چھوڑ کے گئے تھے، اور پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ میں، وہ اکانومی کو کہاں چھوڑ کر گئی ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی ہے۔ یہ سزا کس طریقے سے سنائی گئی، اس پہ جب میں نے فیکٹس اکٹھے کیے تو کچھ حیرت انگیز چیزیں ہیں جو میرے سامنے آئیں۔ ایک تو یہ ہے کہ 15 اگست کو عمران خان صاحب کو جب گرفتار کیا گیا تو 5 اگست کو وہ گرفتار ہوئے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈال دی گئی سائفر کیس میں بھی۔ ان کو گرفتار کیا گیا تھا توشہ خانہ کیس میں۔ جب توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی عمران خان صاحب کی، تب معلوم ہوا اگست کے بالکل آخر میں کہ ایکچولی عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈلی ہوئی ہے پہلے سے ہی سائفر والے مقدمے میں بھی۔ اور اس کے بعد عمران خان صاحب کا ٹرائل شروع ہوتا ہے۔ پہلے یہ ٹرائل جو ہے اس کو ان کیمرہ رکھا جاتا ہے، اور اس ٹرائل کے اندر